تشریف لے گئے. وہاں پہ اس کو شیطان پر بڑا غصہ آیا. وہ دیکھ رہے تھے کہ کچھ لوگ شیطان کو کنکر مار رہے تھے. جناب صدر نے مٹھی بھر کنکر اٹھائے اور شیطان پر مارے. ابھی وہ بڑا پتھر اٹھا کر شیطان کو مارنے والے ہی تھے کہ سامنے سے آواز آئی, اے حاجی پڑی میں کرے سے.